میں کنوں آکھاں درد ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਹਾਲ ਨੀ ਮਾਏ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਧੂਆਂ ਧੁੱਕੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਫੋਲਾਂ ਤਾਂ ਲਾਲ ਨੀ ਮਾਏ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ 16 ਮਾਰ دیਵਾਨੀ ਕੀਤਾ ਬਿਰਹੋਂ ਪਿਆ ਸਾਡੇ خیال ਨੀ माए नी मैं किन्नू आखा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नसरीन बट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बोलते रास्ते। बरसगीर पाक हिंद को औलिया की सरजमीन कहा जाता है, जहां पर बहुत से सलासिल मौजूद रहे हैं। पाकिस्तान में भी तूलो अर्ज़ में बहुत से ऐसे मज़ारात मौजूद हैं जहां पर आज भी लोग आते हैं और अपने अपने अकायद के साथ अपनी दिली मुरादों के लिए यहाँ पर दुआ करते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं माधो लाल हुसैन के मज़ार पर, जिनके बारे में कहा जाता है कि उनके दादा कलजुसराय ने इस्लाम कबूल किया था और ये उनकी दूसरी नस्ल में से थे जो मुसलमान घराने में पैदा हुए। माधो लाल हुसैन, शाह हुसैन से माधो लाल कैसे हुए, इस हवाले से आज आपको इस प्रोग्राम में बहुत सी तफसीलात मिलने वाली हैं, तो प्रोग्राम में एंड तक हमारे साथ रहिएगा। मज़ार के अहाते में जब हम दाखिल होते हैं तो साथ ही हमें एक कब्रिस्तान के लिए हिस्सा मखसूस दिखाई देता है, जिसमें उस्ताद दामन की कब्र भी मौजूद है और इस कब्र पर उन्हीं का एक लिखा हुआ शेर भी तहरीर है कि मारी सरसरी नज़र जहान अंदर ते जिंदगी वरक थुलिया में दामन मिलिया ना कोई रफ़ीक मैनू मारी कफन दी बुक्कल ते चलिया मैं। शाह हुसैन लाहौरी 945 हिजरी बमुताबिक 1539 में टेक्साली दरवाज़े लाहौर में पैदा हुए। आपके वालिद ग्रामी का नाम शेख उस्मान था जो कपड़ा बुनने का काम करते थे। आपके दादा का नाम कलजुसराय था जो कि हिंदू थे और फिरोज़ शाह तुगलक के दौर में दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। आपका ख़ानदानी नाम डाढ़ा हुसैन था। डाढ़ा पंजाब के राजपूतों की एक ज़ात है। वालिद शेख उस्मान कपड़ा बुनने का काम करते थे, चुनाचे आप अपने मोहल्ले में हुसैन जोलाहा के नाम से जाने जाते थे। आपकी पैदाइश के वक्त आपके वालिद शेख उस्मान टेक्साली दरवाज़े के बाहर रावी के किनारे आबाद एक मोहल्ले में रिहाइश पजीर थे। शाह हुसैन का ज़माना वो ज़माना था जब अहयाए दीन के लिए पूरे हिंदुस्तान में मुख्तलिफ़ तहरीकें जन्म ले चुकी थी, जिनमें सोहरवर्दिया सिलसिला शामिल है। इसके साथ साथ कादरिया सिलसिला भी मौजूद था। इन तमाम तहरीकों की जो बुनियाद थी वो भुगती असरात थे और इन्हीं असरात के तहत शाह हुसैन वो वाहिद शख्स थे जिन्होंने मलामती सिलसिले का आगाज़ किया। इसकी वजह ये भी बताई जाती है कि उनके यहाँ चूँकि राजपूताना असरात मौजूद थे तो यही वजह है कि उन्होंने इस सिलसिले का आगाज़ किया। चिन्योट के कादरी सूफ़ी शेख बहलोल ने लाहौर में कमसिन शाह हुसैन को देखा तो मबहूत रह गए। आप मौलाना अबू बकर से कुरान शरीफ का 7वां पारा हिफ्ज़ कर रहे थे। हज़रत बहलोल जब मकतब में आए तो हज़रत शाह हुसैन की रोशन पेशानी और ज़हीन आंखें देखकर मौलाना अबू बकर से पूछा कि इस लड़के का नाम क्या है और ये क्या पढ़ता है। उन्होंने अर्ज़ की कि इसका नाम शाह हुसैन है और 7वां पारा हिफ्ज़ कर रहा है। उन्होंने शाह हुसैन को अपने हल्के में शामिल कर लिया और खुसूसी तवज्जो से तरबियत करने लगे। शाह हुसैन के शब रोज़ इबादतों और रियाजतों में बसर होने लगे। हज़रत बहलोल ने उन्हें रूहानियत से नवाजा। हज़रत बहलोल की तालीम और तरबियत का जब वक्त मौकूफ़ हुआ और उनका वक्त रुखसत करीब आया तो उन्होंने माधो लाल हुसैन से कहा कि तू गम मत करना, लाहौर में हज़रत उस्मान बिन अली हजवेरी दाता गंज बख्श के मज़ार पर हाज़री देना। चुनाचे माधो लाल हुसैन ने 12 साल तक हज़रत अली हजवेरी गंज बख्श के मज़ार पर हाज़री दी। 36 बरस की उम्र के थे जब वहाँ पर उनकी मुलाकात शेख सादुल्ला से हुई और उनकी रूहानी तरबियत के एक नए दौर का आगाज़ हुआ। शेख सादुल्ला एक मलामती दरवेश थे। उन्होंने ज़माने की नरमी गर्मी का जायका चखा था। जहाँ दीदा थे, बागी थे, खुदसर थे, बेनियाज और बेपरवाह थे, गोया के कामिल मलामती थे। शाह हुसैन भी अपने ख़ानदानी पस मंज़र, तबकाती सूरत हाल, शेख बहलोल के असरात की वजह से बगावत की जानिब माइल थे। बगावत को मुजस्सम देखा तो गिरविदा हो गए। हकीकत आला का इल्म अता करने की इल्तिजा की, तसव्वुफ़ के रमूज़ जानना चाहे। मलामती बुज़ुर्ग भी मर्दम शनास था। ज़मीन ज़रख़ेज़ देखी तो बीज डालने को बेताब हो गया और तफसीर से दर्स देने लगा। बात जब यहाँ तक पहुँची कि दुनिया खेल तमाशा है तो माधो लाल हुसैन ने एक नया जन्म लिया। पुराने सांचे टूट गए, नया इंसान पैदा हुआ। उसने मनादी करवा दी कि दुनिया खेल तमाशा है।
برتری اور سنجیدگی کے قدیم معیار لا یعنی ہیں، نصب العین فریب ہیں، زندگی لمحاتی ہے۔ اسی حوالے سے شاہ حسین کے ساتھ ایک قصہ بھی روایات میں موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس تفسیر کے بعد جب وہ وجد کی کیفیت میں آئے تو انہوں نے وہ تفسیر اٹھا کے مدرسے کے باہر موجود کنویں میں پھینک دی، جس پر ان کے دوست ناراض ہو گئے، انہیں برا بھلا بھی کہا۔ آپ اسی ورد کی کیفیت میں کنویں کے پاس گئے اور کہا کہ ہماری کتاب ہمیں واپس دے دو، ہمارے دوست ہم سے خفا ہو گئے ہیں۔ تواریخ میں موجود ہے، کہا جاتا ہے کہ وہ کتاب ایز اٹ از باہر آ گئی اور اس کے اوراق بھی خشک تھے، جس پر ان کے دوست بہت حیران ہوئے اور ان کا یہ قصہ پورے ہندوستان میں مشہور ہوا اور ان کی شہرت کو مزید دوام ملا۔ دارالشکوہ نے بھی اپنی کتاب میں شاہ حسین کو ملامتی فرقے کا امام لکھا ہے۔ اس روز سے آپ نے طریقہ ملامتیہ کو اختیار کیا۔ دارالشکوہ نے بھی شاہ حسین کو اپنی کتاب میں ملامتیوں کا سردار لکھا ہے۔ شاہ حسین صاحب کرامت صوفی بزرگ اور شاعر تھے۔ وہ اس عہد کے نمائندہ ہیں جب شہنشاہ اکبر مسند اقتدار پر متمکن تھا۔ شاہ حسین پنجابی زبان و ادب میں کافی کی صنف کے موجد ہیں۔ وہ پنجابی کے اولین شاعر تھے جنہوں نے ہجر و فراق کی کیفیات کے اظہار کے لیے عورت کی پرتاثیر زبان استعمال کی۔ مائیں نی میں کنوں آکھاں درد بچھوڑے دا حال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں دھواں دھکے میرے مرشد والا، جاں پھولاں تاں لال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں 16 مار دیوانی کیتا برہوں پیا ساڈے خیال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں جنگل بیلے پھراں ڈھونڈھیندی، جنگل بیلے پھراں ڈھونڈھیندی اجے نہ پایو لال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں دکھاں دی روٹی سولاں دا سالن، آہیں دا بالن بال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں رانجھن رانجھن پھراں ڈھونڈھیندی، رانجھن میرے نال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں کہے حسین فقیر نمانا، شو ملے تاں تھیواں نہال نی، مائیں نی میں کنوں آکھاں۔ ایک دن شاہ حسین کی ملاقات مادھو لال سے ہوئی۔ مادھو لال سے ملنے تک شاہ حسین کو شاہ حسین ہی کے نام سے جانا جاتا تھا، لیکن مادھو لال سے ملنے کے بعد شاہ حسین کا ان سے تعلق اتنا گہرا ہوا کہ وہ اس کے بغیر بالکل اپنے آپ کو ادھورا محسوس کرتے تھے۔ ان کے ساتھ قرابت کا یہ عالم تھا کہ دنیا میں تو وہ ساتھ ساتھ رہے، لیکن اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی دونوں ایک ہی جگہ پر ہمیں مقیم دکھائی دیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ شاہ حسین 16 برس تک مادھو لال حسین کا التفات حاصل کرنے کے لیے ان کے گھر کے چکر لگاتے رہے، جس کی وجہ سے ان کا یہ روحانی عشق بدنام اور زبان زدے خاص و عام بھی ہو گیا۔ آپ نے کئی برس اسی تعلق میں گزار دیے۔ بالآخر شاہ حسین جو کہ پہلے ہی اس برہمن زادے کے اندر موجود حق شناسی کو بھانپ چکے تھے، مادھو لال کے التفات پر نہال ہو گئے۔ آپ کی زندگی کا ایک بڑا حصہ مادھو کے التفات حاصل کرنے میں گزرا، چنانچہ عوام شاہ حسین کو مادھو لال کے نام ہی سے جاننے لگی۔ مادھو لال اور شاہ حسین کی محبت کی داستان کو اس زمانے کے مختلف مکتبہ فکر کے لوگوں نے مختلف انداز سے تحریر کیا ہے، لیکن ان دونوں کی محبت کو کسی طرح سے بھی ختم نہیں کیا جا سکا۔ یہی وجہ ہے کہ شاہ حسین مادھو حسین سے کبھی بھی کسی صورت جدا ہونے کو تیار نہ ہوئے۔ ناظرین، آپ کو یہاں پر یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ دلہ بھٹی جو کہ پنجاب کا سپوت ہے اور جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے پنجاب کے کسانوں کے لیے اکبر کے خلاف بغاوت کی تھی، اسی بغاوت کے نتیجے میں اکبر نے دلہ بھٹی کو پھانسی کی سزا سنائی تھی۔ شاہ حسین کا زمانہ بھی وہی تھا جو دلہ بھٹی کا زمانہ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب دلہ بھٹی کو پھانسی دی جانا تھی تو وہاں پر بہت سے لوگ موجود تھے اور شاہ حسین بھی وہاں پر تشریف لے گئے۔ وہ لوگ جو دلہ بھٹی کو دیکھنے کے لیے آئے تھے وہ شاہ حسین کے گرد جمع ہو گئے اور شاہ حسین نے کہا کہ دلہ بھٹی پنجاب کا غیرت مند بیٹا تھا اور غیرت مند بیٹا کبھی بھی اپنی زمین کا سودا نہیں کیا کرتا، اور اسی پر آپ نے کچھ اشعار بھی تحریر کیے۔ مینڈی جان جو رنگے سو رنگے مستق جنا دے پئی فقیری باغ تنا دے چنگے سرد دی سوئی پریم دے داگے پیوند لگے ست سنگے کہے حسین فقیر سائیں دا تخت نہ مل دے منگے۔ شاہ حسین کے یہ کلمات سننے کے بعد کوتوال ملک علی سخت ناراض ہوا اور اس نے شاہ حسین کو بیڑیاں پہنا دیں جو کہ ٹوٹ گئیں۔
उसने दोबारा वो बेड़ियाँ पहनाई लेकिन वो दोबारा भी टूट गईं। उस पर मलिक अली बहुत नाराज़ हुआ और उसने कहा कि अब मैं तेरे पैरों में मीखें ठोंकूंगा। उस पर शाह हुसैन ने कहा कि ये मीखें तेरे लिए बिछाई जाएंगी और तू उनसे मारा जाएगा। ऐन उसी वक्त अकबर बादशाह की जानिब से दुल्ला भट्टी को फांसी देने के अहकामात जारी हुए, जिसमें यह भी तहरीर था कि दुल्ला भट्टी बवक्ते फांसी जो अल्फाज अदा करेगा वो उनको ऐन बा ऐन बादशाह तक पहुंचाया जाएगा। वो बिल्कुल उसी तरह से बादशाह तक पहुंचाया। दुल्ला भट्टी ने अपने आखिरी वक्त में बादशाह वक्त को बहुत बुरा भला कहा था और यही गलती मलिक अली से हुई कि उसने वो तमाम गालियाँ बादशाह की खिदमत में पेश कर दी थी कि ये दुल्ला भट्टी ने आपको आखिरी वक्त में कहा, जिस पर बादशाह बहुत नाराज़ हुआ और उसने इसी जुर्म की पादाश में मलिक अली के रास्ते में मीखें गड़वा दी और उसी से वो मारा भी गया। और वो बात तो बिल्कुल सच साबित हुई जो शाह हुसैन ने कही थी कि तू मीखों से मारा जाएगा। उनकी ये करामत पूरे हिंदुस्तान में बहुत ही मशहूर हुई और जब ये करामत बादशाह अकबर तक पहुंची तो वो भी बहुत हैरान हुआ। शाह हुसैन पंजाब के उन सरकर्दा सूफियों में से हैं जिन्होंने पंजाब में खुदा की वहदानियत का पैगाम घर घर पहुंचाया। पंजाब के चंद सूफी दानिश्वरों की तरह हुसैनी फिक्र भी अकल की जगह हिस्स पर ज्यादा तवज्जो देती थी। शाह हुसैन ने शायरी को वसीला इजहार बनाया और मौसीकी आमेज शायरी के जरिए अपने अफकार व नज़रियात को खासो आम में फ़रोग़ देने की कोशिश की। शाह हुसैन साहब हाल सूफ़ी थे, उन पर जो कैफियत गुज़रती सादा सी ज़ुबान में बयान कर देते। आपका क़ुव्वत मुशाहिदा बहुत वसी था और शायरी के अल्फाज इंतहाई सादा थे, जिसकी वजह से उनमें बहुत गहराई पाई जाती थी और उनकी शायरी हर ख़ास व आम में मकबूल होने लगी। आप शायरी में काफ़ी के बानी तस्वुर किए जाते हैं। यही वजह है कि आपकी काफ़ियों में इस्तेमाल किए गए आम अल्फाज अलामतों का रूप धारने लगे। बाद अज़ां सूफियाना इजहार की ये सूरत पंजाब की शायरी में एक सिन्फ बन गई और इश्क़ हकीकी में डूबे एक दरवेश सिफ्त और मस्त अलस्त इंसान की आवाज़ खित्ता पंजाब से निकलकर देखते ही देखते पाको हिंद में फैलने लगी। शाह हुसैन की रोज़मर्रा ज़िंदगी मलामती ज़िंदगी में रची हुई थी। उनके मुताबिक तालिब और मतलूब के दरमियान राब्ते के लिए किसी तीसरी ज़ात की मौजूदगी और उसका फ़आल ताउन बेहद ज़रूरी है। तवारीख़ में मज़कूर है कि शाही ख़ानदान की औरतें और उमरा की बेगमात शाह हुसैन को अपना रूहानी बुज़ुर्ग तस्लीम किया करती थीं, लेकिन शाह हुसैन का किसी भी शाही खानबादे से कोई भी ताल्लुक़ नहीं था। वो अपनी दुनिया में मस्त रहा करते थे। ये उस अहद की बात है जब कहा जाता था कि अकबर ज़मीनों का बादशाह है और शाह हुसैन सुखन का बादशाह है। उसी अहद में अकबर के दरबार में तानसेन एक दरबारी गवैया था जो कि बहुत ही नामी गिरामी था, लेकिन शाह हुसैन ने रागों पर अबूर हासिल किया और उन्होंने काफ़ी की सिन्फ को इस तरह से आम आवाम की ज़ुबान पर ज़द-ए-आम कर दिया कि उनका कलाम लाहौर की गली कूचों में हर जगह पर गाया जाता था। आप पेशे से चूँकि जुलाहे थे, चुनाचे रोज़मर्रा के इस्तेमाल के अशिया व आलात को मसलन चरखा, सूत, ताना बाना वगैरह को सूफियाना और रूहानी मायनी पहनाए। उसके बाद ये पंजाबी का एक लाजमी जुज़्व बन गए। पंजाबी को ऐसे मिसरे तशबीहात और मौज़ूआत दिए कि उनके बाद आने वालों ने या तो उनको अपनी तरफ मंसूब कर लिया या उन पर तबाह आजमाई की। मसलन रांझा रांझा कर दी नी में आपे रांझा हुई। लाहौर बहुत सी तहजीबों का गहवारा रहा है। यही वजह है कि यहाँ पर बहुत से ऐसे त्यौहार और मेले ठेले मनाए जाते रहे हैं जो मुख्तलिफ़ तहजीबों और सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्हीं में से एक मेला चरागां भी है, जिसके बारे में वसूख से नहीं कहा जा सकता कि इसका आगाज़ कब हुआ, लेकिन सिख रवायात में भी इसका ज़िक्र मिलता है कि सिखों के यहाँ मेला चरागां मनाया जाता रहा है। यही वजह है कि कहा जाता है कि महाराजा रंजीत सिंह अपने अहद में यहाँ शाह हुसैन के मज़ार पर आया करता था और चढ़ावे भी चढ़ाया करता था और नजराना भी पेश किया करता था। ये मेला मौसम बहार की आमद की खुशी में मनाया जाता था। तकसीम हिंद से कबल इस मेले में शिरकत करने वाले लोगों की तादाद का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस मेले का फैलाव दिल्ली दरवाजे से लेकर शालामार बाग तक हुआ करता था और ज़ायरीन की कसीर तादाद शाह हुसैन के मज़ार पर चिराग जलाया करती थी और मन्नतें माना करती थी। इसी मुनासबत से इसका नाम मेला चिरागां पड़ गया। कहा जाता है कि शाह हुसैन को पहले माधोलाल ने अपने इलाके शाहदरा में दफनाया, मगर शाह हुसैन की पेशनगोई के मुताबिक 12 बरस बाद सन 1613 में जब दरिया रावी ने अपना रुख बदला तो माधोलाल ने शाह हुसैन को शाहदरा से निकालकर बागबानपुरा में दफन किया और अपनी बाकी मांदा ज़िंदगी मज़ार की मुजावरी में गुजार दी। और जब माधो सन 1636 में फौत हुआ तो उसकी कब्र भी शाह हुसैन के बराबर ही बनाई गई।
آپ کو بتاتے چلیں کہ شاہ حسین اور مادھو لال کے ساتھ پتنگ بازی کو بھی خاصی نسبت رہی ہے۔ اس حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ مادھو لال کو پتنگ بازی کا بہت شوق تھا، چنانچہ شاہ حسین مادھو کو پتنگیں بنا کر دیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے مزار پر، ان کے عرس کے موقع پر ہر سال یہاں پر میلہ چراغاں کے ساتھ ساتھ پتنگ بازی کا بھی اہتمام کیا جاتا تھا، جو بعد ازاں پتنگ بازی پر پابندی لگانے کی وجہ سے ختم کر دیا گیا، لیکن میلہ چراغاں آج بھی منایا جاتا ہے۔ شاہ حسین کا مزار شالامار باغ سے متصل باغبان پورہ میں مادھو لال حسین کے نام سے منسوب گلی میں موجود ہے، جس کا احاطہ بہت ہی وسیع ہے۔ اس کے دونوں اطراف ہمیں قبرستان دکھائی دیتے ہیں، جس میں مختلف مزارات بھی موجود ہیں اور مختلف لوگوں کی قبریں بھی یہاں پر موجود ہیں، جن میں بہت معروف شخصیات بھی شامل ہیں۔ مزار کے احاطے میں داخل ہوں تو بالکل سامنے ہمیں مادھو لال اور شاہ حسین کا مزار دکھائی دیتا ہے، اور اس کے بالکل سامنے مسجد کی تعمیر بھی کی گئی ہے، اور صحن کے وسط میں ایک کنواں بنایا گیا ہے جس میں چراغ پھینکے جاتے ہیں۔ لوگ یہاں آتے ہیں اپنی منتیں اور مرادیں لیے اور چراغ جلاتے ہیں، اور بعد ازاں ان چراغوں کو اس کنویں میں پھینک دیا جاتا ہے۔ جب یہاں پر میلہ چراغاں کا انعقاد کیا جاتا ہے تو اس وقت یہ کنواں چراغوں سے بھر جاتا ہے۔ یہاں زائرین کی کثیر تعداد ہر روز ہمیں دکھائی دیتی ہے، لیکن جمعرات کو یہاں پر زائرین کا تانتا بندہ دکھائی دیتا ہے۔ ہم ان کے مرید ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ شرف بخشا ہے کہ ہم ان کے قدموں میں ہی ہمارے جو بھی ڈیتھ ہوتی ہے ہمیں یہاں جگہ مل جاتی ہے۔ تو یہ میلہ چراغوں کے نام پہ یہ مشہور ہے۔ یہ جو چراغ بھی جلائے جاتے ہیں ان کا یہی ہے کہ یہ میلہ چراغوں کی وجہ سے یہ چراغ جلائے جاتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا میلہ لگتا ہے۔ ہم بچپن سے تقریباً 8 سال کا میں ہوں گا جب میں اپنی والدہ کے ساتھ ادھر آتا تھا، تو میرے والد والدہ سارے ادھر، ہم ان کے سب مرید ہیں۔ تو اس کو میلہ چراغاں کیوں کہتے ہیں؟ چراغ کیوں جلاتے ہیں؟ چراغ بس عقیدت ایک شروع سے ایک رسم ہو جاتی ہے نا، جیسے ایک لنگر ہے، یہ اس کے ساتھ ایک چراغاں، یہ سمجھ لیں کہ پہلے جب ان کا یہاں ہوتے تھے تو حیات ہوتے تھے تو وہاں چراغ وغیرہ جلائے جاتے تھے، جن کے مرید آ کے جلاتے تھے، تو وہ سلسلہ ابھی تک چل رہا ہے۔ تو باقی جو ہم یہاں آ کے فاتح ہی کرتے ہیں، جو کچھ لوگ جو دوسرے فرقے کے لوگ ہیں وہ لیکن ہم آ کے یہاں فاتحہ پڑھتے ہیں اور اللہ کے آگے ان کے لیے بھی دعا مانگتے ہیں، اپنے لیے بھی مانگتے ہیں۔ اور اچھا یہ بتا دیں کہ یہاں پہ جب میلہ لگتا ہے تو کیسا ہوتا ہے، وہ کس طرح کا ہوتا ہے؟ گلیاں بازار سے اس کے حوالے سے بتا دیں۔ بہت ساری سے یہاں سے شروع ہوتا ہے، جب یہاں پہ میلہ لگتا ہے یہیں سے شروع کرتے ہیں۔ جب یہاں میلہ لگتا ہے تو یہ مزار تو یار بہت خوبصورت، یہاں لائٹیں ہوتی ہیں، چراغیں ہوتی ہیں، یہاں وہ جو عقیدت مند ہیں تو جو ان کو ماننے والے ہیں وہ دور دور سے دنیا سے یہاں آتے ہیں۔ یہاں کئی دن ان کا ڈیرے ہوتے ہیں، یہاں کیمپ لگتے ہیں، وہ وہیں رہتے ہیں تقریباً۔ کیمپ یہ جہاں یہ ساتھ پارک ہے اس میں لگتی ہیں، کچھ قبرستان میں جہاں کسی کو جگہ ملتی ہے، یہ لیفٹ رائٹ پہ بہت جگہ ہے، تو بیک سائڈ پہ بہت جگہ کنالوں کے حساب سے ہے، تو یہ ساری ایک یعنی کہ 1 انچ جگہ نہیں بچتی، اتنے عقیدت مند ہوتے ہیں، باقاعدہ باہر روڈوں پہ بیٹھ جاتے ہیں، یعنی اتنے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ باہر مین روڈ تک اس کی ساری سجاوٹ ہوتی ہے، لائٹنگ ہوتی ہے، جو عقیدت مند ہیں وہ بہت جوش و خروش ہے، ہر سال ان کا جو میلہ جو نا وہ منایا جاتا ہے۔ بچپن 'ਚ ਇਹੋ ਹੀ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਇਹ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਕਾਪਸ ਰੋਡ ਤੱਕ ਸੀ, ਉਧਰੋਂ ਦਰੋਗੇ ਵਾਲੇ ਤੱਕ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਮੁਗਲਪੁਰੇ ਤੱਕ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਚਪਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਤੇ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਹ ਮਸਲਨ ਕਿ ਇਹ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਇਹ ਬਾਹਰ ਸੜਕ 'ਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਠੇਠਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਰੌਣਕ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਵਸੀਹ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸੀਹ ਸੀ ਜਗ੍ਹਾ। ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਉਹ ਮੇਲਾ, ਹੁਣ ਤੇ ਮੇਲਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਸਮ ਦਾ, ਉਦੋਂ ਤੇ ਮੇਲਾ ਹੀ ਬੜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਤੇ ਕੋਈ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ 8 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਘਰਾਂ 'ਚ, ਪਿੰਡਾਂ ਪੁੰਡਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੁੰਦੇ 8 ਦਿਨ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਮਸਲਨ ਕਿ ਘਰਾਂ 'ਚ ਡੇਰੇ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੰਨੀ, ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਅਤੇ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਸੀ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ہوں تو بہت زیادہ مہنگائی ہے، کوئی رہ بھی نہیں سکتا، کوئی رکھ بھی نہیں سکتا۔ اب جو یہاں پہ لوگ آتے ہیں، کورس جب ہوتا ہے کب ہوتا ہے اور لوگ اب آتے ہیں تو کہاں رکتے ہیں، کہاں ٹھہرتے ہیں، کیا سلسلہ ہے؟ اب تو رہتے نہیں ادھر، لوگ واپس چلے جاتے ہیں، جڑے کو قریبی آتے ہیں تو وہ چلے جاتے ہیں رات کو، دوسرے دن چلے جاتے ہیں، 1 دن رہیں گے رات کو اور صبح چلے جائیں گے، بس اب وہ نہیں ہے بات۔ یہ میلہ ہوتا کب ہے؟ ہاں مارچ کے 28 تاریخ 29 ہر سال ہوتا ہے۔ ہم اس وقت سخی مادھو لال حسین شاہ سرکار کے دربار پہ کھڑے ہیں، اور اس کی روایت میں اکثر یہ آتا ہے، یہ مادھو جو تھے وہ یہ ہندوؤں کے
بیٹے تھے تو ان کے ساتھ ان کا لگاؤ ہو گیا اور وہ انہوں نے یہ اپنے پاس رکھ لیا۔ تو اس حوالے سے اکثر ایک شعر آتا ہے، نئی ریساں شہر لاہور دیاں، نئی ریساں شہر لاہور دیاں، جتھے وسدے چار مینار، ایک پاسے دا داتا مالک، ایک دا مادو لال، ایک پاسے میاں میر دی نگری تے ایک پاسے شاہ جمال۔ تو انہوں نے اپنے ان کو قدموں میں رکھا ہے سخی مادو، اور یہاں پہ عرس کے دوران یہاں پہ ہندو بھی آتے ہیں، انڈیا سے بھی لوگ آتے ہیں یہاں پہ، اور یہ رسومات جو ہوتی ہیں عرس کے دوران ماشاءاللہ۔ اور یہ جو قبرستان ہے یہ اہل علاقہ یہاں پہ جو لوگ یہاں پہ مدفن ہیں، یہ کافی بڑا قبرستان ہے ماشاءاللہ، اور ماشاءاللہ کافی لوگ روٹین میں یعنی روزانہ یہاں پہ حاضری دیتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں، فاتحہ خوانی کرتے ہیں، اور ان کے فیض و برکات سے مستفید ہوتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ اولیاء اللہ کے فیض و برکات سے ماشاءاللہ ہم بھی مستفید ہو رہے ہیں، ان کے کرم اور ان کی کرامات سے مستفید ہو رہے ہیں۔ اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ نہ صرف لاہور بلکہ ہندوستان بھر میں اپنے اشعار کی وجہ سے لوگوں کے دلوں پر راج کرنے والے اور وجد کی کیفیت میں مست رہنے والے شاہ حسین کا 1599 میں لاہور میں انتقال ہوا اور شالامار باغ سے متصل ان کو یہاں پر دفن کیا گیا۔ ان کے انتقال کے ٹھیک 48 سال بعد مادھو لال بھی انتقال کر گئے اور انہیں بھی شاہ حسین کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ یوں عشق کی یہ داستان جو ساتھ ساتھ نمایاں تھی دنیا میں، ان کے جانے کے بعد بھی مرجع خلائق ہے۔ پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اپنی میزبان نسرین بٹ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔